Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim. दिन है खुशी का है, ईद है नाम, है मोमिनों के लिए इनाम। दिन है खुशी का है, ईद है नाम, है मोमिनों के लिए इनाम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह नमाज फ़जर के लिए हम बाजमात अब इंशाअल्लाह रवानगी है और उसके बाद इंशाअल्लाह नमाज ईद भी अदा करेंगे। आज आप हमारे साथ रहेंगे और आज मेरी खुशबख्ती है कि मेरे घर माशाअल्लाह हमारे यूके के दावत इस्लामी के मुबल्लिग दावत इस्लामी भी आए हैं, हमारे सुबान भाई भी आए हैं और इंशाअल्लाह हम यहाँ से कुछ देर में इंशाअल्लाह ईद की कुछ सुन्नतों की तैयारी करके, याद रहे कि चूँकि हम फजर के लिए भी जा रहे हैं और साथ नमाज ईद भी अदा करेंगे, तो इंशाअल्लाह हम जो घर से निकलने की सुन्नत है कि कुछ मीठा खाकर घर से जाया जाए और ताक अदद में खजूर खाई जाए। तो घर पे सुबह सुबह मेहमान आ गए तो इनको मदीने शरीफ की खजूर भी पेश करते हैं। मैं भी इंशाअल्लाह ताक अदद में खा लेता हूँ और फिर इंशाअल्लाह हम सुए मस्जिद रवाना होंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह करेगा तो सुए मदीना भी रवाना होंगे इंशाअल्लाह। सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। दिन है खुशी का है, ईद है नाम, है मोमिनों के लिए इनाम। दिन है खुशी का है, ईद है नाम, है मोमिनों के लिए इनाम। एक और नियत भी कर लेते हैं इंशाअल्लाह, मुए मुबारक शरीफ की ज़ियारत भी कर लेते हैं। सुभान अल्लाह, मुए मुबारक की ज़ियारत कर लेते हैं इंशाअल्लाह। नबी पाक की भी दीद नसीब हो, अल्लाह करे। तेरी जब के दीद होगी जब ही मेरी ईद होगी, मेरे ख्वाब में तुम आना इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। सुनो है बख्शिशें हैं अताएं सुनो, रहमत की इसमें सदाएं सुनो। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ नबी पाक अलैहिस्सलाम की मुबारक के साथ साथ गौस पाक के मुबारक भी हैं और काफ़ी सारे तबरुकात हैं। अब टाइम चूँकि थोड़ा है वरना मैं एक एक चीज़ बताता। ये कालीन रियाजुल जन्ना का है, ये कालीन मदीना शरीफ का है और ये नबी पाक अलैहिस्सलाम का मुबारक अमामा शरीफ है, अमामा शरीफ का हिस्सा है। बहुत सारी ये रोज़ा रसूल के अंदर की चादर और बहुत सारे चादर दुरूद पाक पढ़ते रहे। नमाज फ़जर जो है वो 5:25 पर मस्जिद में है और हमारी नीयत ये है कि हम फ़जर की नमाज से ही वहाँ चले जाएं और चूँकि फ़जर के फ़ौरन बाद सुन्नतों भरा बयान है और उसके बाद इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो फिर वहीं ईद की नमाज अदा करेंगे। दिन है खुशी का है, ईद है नाम, है मोमिनों के लिए इनाम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। है बख्शिशें हैं अताएं सुनो, रहमत की इसमें सदाएं सुनो। नमाज़ ईद के लिए जो हम जा रहे हैं उसमें बहुत अच्छी हम नियतें कर सकते हैं। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने कमाल की बात लिखी कि अगर कोई शख्स अपने घर से नमाज के लिए चलता है तो हर कदम पर उसे एक नेकी मिलती है। 40 नियतें आला हज़रत ने लिखी, तो नियत कर लेते हैं इंशाअल्लाह फजर की नमाज बाजमात अदा करेंगे, इंशाअल्लाह तकबीर उला के साथ अदा करेंगे, मस्जिद में जाएंगे तो एतिकाफ की नियत करेंगे, इंशाअल्लाह नमाज के बाद मुसलमानों से मुलाकात करेंगे, सुन्नतों बड़ा बयान होगा इंशाअल्लाह, सुन्नतों बड़े बयान में शिरकत करेंगे, फिर ईद की नमाज अदा करेंगे, मुसलमानों से मुस्कुरा कर मिलेंगे। मुस्कुराना भी सदका है, तो बहुत सारी अच्छी नियतें कर लेते हैं। और एक और अर्ज़ कर दूं कि चूँकि हम ईद की फजर के साथ साथ ईद के लिए भी जा रहे हैं तो हम इंशाअल्लाह जो तकबीर है ईद की वो हम धीमी आवाज़ में पढ़ेंगे, ये सुन्नत है। जब बकरीद को नबी पाक अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले जाते हैं, ईद उल अज़हा को, तो उसमें बुलंद आवाज़ से तकबीर पढ़ी जाती है। अब चूँकि हम ईद उल फितर के लिए जा रहे हैं, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, ये तकबीर जो है धीमी आवाज़ में, इतनी आवाज़ में पढ़ेंगे कि हमारे कान सुन सकें। ठीक है, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर
वलिल्लाहि अलहम्द वलिल्लाहि अलहम्द स्टीयरिंग के ऊपर तस्बीह लगी हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। ये मतलब साथ साथ होता रहता काम या ड्राइविंग के? असल में देखें, ड्राइविंग के दौरान तो बंदा और कोई काम नहीं कर सकता। मैंने नोट किया कि ये टाइम बड़ा हमारे लिए इम्पॉर्टेंट टाइम है और बड़ा इजी टाइम है। हम कहीं जा रहे हैं आधे घंटे के लिए, मुझे भी कभी कभी 1-1 घंटे की ड्राइव पे जाना होता है, 45 मिनट्स की ड्राइव होती है, तो क्यों ना साथ साथ दुरूद शरीफ बंदा पढ़ता रहे, ज़िक्र अस्कार करता रहे। और तस्बीह को मैंने पाया है, अमीर अहले सुन्नत ने पिछले दिनों मदनी मुज़ाकरे में तस्बीह की तरगीब दिलाई कि ये शानदार यूँ समझे टूल है हमारे लिए दुरूद पाक पढ़ने के लिए, अल्लाह का जिक्र करने के लिए। अमीर अहले सुन्नत का एक जुमला मुझे याद है, आप फरमाते हैं तस्बीह जो है वो ज़बान की लगाम है। जब व्हेनेवर यू हैव तस्बीह इन योर हैंड, जब भी आपके हाथ में तस्बीह होगी ना तो आप जिक्र शुरू कर देते, खुद ही खुद शुरू कर देते। तो अब ये तस्बीह याद दिलाती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने लगाई हुई है। तो जैसे ही फारिग वक्त मिलता है या बंदा खामोश हो तो फ़ौरन हाथ जला फिर याद दिलाता है कि तो अल्लाह की रहमत से सारा रास्ता रहमत का आज के दिन आमतौर पर तो फोकस ही होता है कि ईद के दिन ईद की नमाज पढ़ी जाए, अल्हम्दुलिल्लाह हमें सादत हासिल हो रही है कि अल्लाह ने फजर अदा करी। और गुज़रा जो लाहौर से हाज़िरी हुई अल्हम्दुलिल्लाह, वहाँ पर फ़र्क होता है। यहाँ पर देखा पाबंदी कराची में भी फजर के साथ ही। असल में पहली बात तो जो आपने कहा ना कि ईद पढ़ने के लिए लोग जाते हैं, फजर पढ़ने नहीं, तो फजर जो है वो फ़र्ज़ है और ईद जो है वो वाजिब है। तो वैसे ही ये तो साफ पता है कि फ़र्ज़ जो है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हाँ, ये ज़रूर है कि जमात वाजिब है, लेकिन नमाज भी लोग ड्रॉप कर देते हैं, तो फजर तो किसी सूरत नहीं ड्रॉप होनी चाहिए। अब रही बात मस्जिद में, हमारे यहाँ बड़ा अच्छा इंतज़ाम नॉर्मली लोग करते हैं कि फजर आखिरी वक्त में, ईद की नमाज पहले वक्त में। अब हम रमज़ान में सारी नमाज़ें बाजमात पढ़ें और रमज़ान के जाते ही जनाब हमारी पहली जो या दूसरी नमाज जो बन रही है वो हम जो है वो बग़ैर जमात के पढ़ें, तो बड़ी तादाद, वाकई आपका क्वेश्चन बड़ा रेलेवेंट है कि बदकिस्मती है कि बहुत बड़ी तादाद जो है वो फजर पढ़ती भी नहीं है, सिर्फ ईद की नमाज़ पढ़ने आती है। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, फ़र्ज़ है पहले, उसकी इंपॉर्टेंस है। तो माशाल्लाह इन मस्जिद वालों ने बड़ा अच्छा इंतज़ाम किया कि उन्होंने फजर भी आखिरी वक्त में रखी है और इंशाअल्लाह उसके बाद बयान होगा और फिर ईद की नमाज़ हो जाएगी तो इंशाअल्लाह। और मुझे उम्मीद है कि यहाँ तादाद भी होगी, क्योंकि जो इस तरह का टाइम रखते हैं तो लोग माशाल्लाह इसी नीयत से आते हैं तैयार होकर के अब फजर भी पढ़नी है और ईद भी पढ़ के जाना है। दिन है खुशी का है, ईद है नाम, है मोमिनों के लिए इनाम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। है बख्शिशें है ताए सुनो रहमत की। आज सच्ची बात बताऊं, यौम ईद भी है और हम सबका यौम इम्तिहान भी है। अजीब सी बात है, सारा महीना नमाज पढ़ने की प्रैक्टिस हो गई, अब तो पूरा साल आसानी से नमाज पढ़ना चाहिए, मगर कई बदकिस्मत वो हैं जिन्होंने कल इशा भी कज़ा की है। ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, सबसे पहली नीयत तो मैं भी करूं और आप भी करें कि इंशाअल्लाह मस्जिद से जो नाता जुड़ा है अब इसको तोड़ेंगे नहीं इंशाअल्लाह। अब इंशाअल्लाह नमाजों की पक्की पाबंदी रहेगी इंशाअल्लाह। आज मैं आपको जो हदीस सुनाना चाहता हूं ना, ईद का दिन है, आज के दिन के लिए शानदार हदीस है। अल्लाह अकबर। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, और सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला की रिवायत है कि जब ईद उल फितर की मुबारक रात आती है, लैलतुल जायज़ा कहा गया, इसको इनाम की रात के नाम से पुकारा जाता है। इस रिवायत में आगे क्या है कि जब ईद की सुबह होती है तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल अपने मासूम फरिश्तों को तमाम शहरों में भेजता है। चुनाचे वो फरिश्ते ज़मीन पर तशरीफ लाकर सब गलियों और राहों में खड़े हो जाते हैं और फिर वो निदा देते हैं, अनाउंसमेंट करते हैं, ए उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, उस रब्बे करीम की बारगाह की तरफ चलो जो बहुत ज़्यादा अता करने वाला और बड़े से बड़ा गुनाह मुआफ़ फरमाने वाला है। फिर अल्लाह अज़्ज़ा वजल अपने बंदों से यूँ मुखातब होता है, ए मेरे बंदों मांगो क्या मांगते हो। हाय हाय, आज का दिन वो दिन है जब इलाही ऐलान फरमाता है, मांगो ए मेरे बंदों क्या मांगते हो। और फिर फरमाता है, मेरे इज्जत और जलाल की कसम, आज के रोज़ नमाज ईद के इज्तिमा में अपनी आखिरत के बारे में जो सवाल करोगे पूरा करूंगा, आखिरत के बारे में। फिर फरमाया, और दुनिया के बारे में तुम जो मांगोगे उसमें तुम्हारी भलाई की तरफ नजर करूंगा, यानी जो हमारे हक में बेहतर होगा, मांगे दुनिया के लिए भी मगर वो करीम देखो जो हमारे हक में बेहतर है वो अता फरमाएगा। अल्लाह फरमाता है, मेरी इज्जत की कसम, जब तक तुम
तुम मेरा लिहाज रखोगे, मैं भी तुम्हारी खताओं की पर्दा पोशी करता रहूंगा। मेरी इज्जत और जलाल की कसम, तुम्हें हद से बढ़ने वालों यानी मुजरिमों के साथ रुसवा न करूंगा। बस अपने घरों की तरफ मगफिरत याफ्ता लौट जाओ। जब नमाज ईद और दुआ से फारिग होकर जाते हैं ना, तो अल्लाह ऐलान फरमाता है, जाओ मगफिरत याफ्ता होकर लौट जाओ। तुमने मुझे राजी कर दिया, मैं तुमसे राजी हो गया। सोचो यार, क्या करम नवाजी है। आज का दिन कितना इंपॉर्टेंट है। ये आज मांगने का दिन है। मैं तो मशवरा दूंगा, हमारी दुआ खत्म भी हो जाए ना, यहाँ से फारिग हो जाए, थोड़ी देर और बैठ जाना अल्लाह के घर में। आज नवाजा जा रहा है, आज बांटा जा रहा है। अपने दिल की बात करना ना अपने मालिक से कि अल्लाह मुझे ये परेशानी है, मालिक मेरे घर में ये बीमारी है, अल्लाह मेरे भाई मेरे बहन मेरे रिश्तेदारों में ये प्रॉब्लम है, मालिक मेरे रोजगार में ये तंगी है। अल्लाह से नहीं कहेंगे तो किससे कहेंगे? उसके सिवा कौन है मुश्किल हल करने वाला? उसके सिवा कौन है मुसीबत दूर करने वाला? आज वो खुद फरमाता है, मांगो क्या मांगते हो, और मुझे जल्दी है भागने की, मैं दामन फैलाने के लिए तैयार नहीं। अपने आप से पूछो, दुआ में कितनी कंजूसी करते हैं। दिल से मांगो अपने रब से, वो करीम अता फरमाएगा, वो अता फरमाने वाला है। बस आज मैं एक मैसेज बहुत जरूरी समझता हूं देना, जिंदगी में एक ऐसा दोस्त जरूर बनाना। मैं तो गुनाहगार हूं, वो अल्लाह की बारगाह में खड़ा हो जाए कि अल्लाह मैं गवाही देता हूं इसने मेरे साथ नमाज पढ़ी है। कोई ऐसे नेक आदमी को, कोई ऐसे इबादत गुजार को, मुखलिस को, रोजेदार को, तिलावत करने वाले को। आप देखो ना, ये खौफे खुदा वाला है। हम देखते पैसे वाला कौन है, उसको दोस्त बनाना है, गाड़ी किसकी अच्छी है उसको दोस्त बनाना है, खाना कौन अच्छा खिलाता है वो नहीं। जब आपको नजर आए, और मैं आपको मशवरा दे रहा हूँ, खुदारा ये ईद के दिन का गोल्डन मशवरा समझ लो कि दावत इस्लामी के मदनी माहौल में से बहुत से इस्लामी भाई आपको मिल जाएंगे, सारा साल रोजा रखने वाले मिल जाएंगे, 12 माह मदनी काफिले में सफर करने वाले मिलेंगे, पूरे 72 मदनी इनामात पर अमल करने वाले मिलते हैं, तहज्जुद गुजार मिलते हैं। पकड़ लो ऐसे किसी को और उससे दोस्ती कर लो, उसके साथ कुछ सफर कर लो मदनी काफिले में, उसके साथ कुछ नमाजें पढ़ लो, ताकि अगर खुदा ना खास्ता क़यामत के दिन में पकड़ा जाऊं तो मेरा वो दोस्त अल्लाह की बारगाह में खड़ा हो जाए कि या अल्लाह मैं गवाही देता हूं इसने मेरे साथ नमाजें पढ़ी थी, मैं गवाही देता हूं इसने मेरे साथ सफर किया था, इसने रोजे रखे थे। वो नेक बंदा मेरा हाथ पकड़कर मुझे बचा ले। सो अब मैं आपसे पूछता हूं, है कोई दोस्त आपका ऐसी गैदरिंग में, जिन दोस्तों से हमने दोस्तियां लगाई है कोई एक ऐसा दोस्त? हमारे दोस्त हमें, हम नेकी करें तो मजाक उड़ाते हैं, क्या मौलवी बनने का इरादा है? अरे भाई रोज मस्जिद क्यों जाता है? थोड़ी सी दाढ़ी बढ़ाओ तो दोस्तों के कहने पे कटवानी पड़ती है। नहीं चाहिए ऐसी गैदरिंग। मैं आपकी खैर खाही कर रहा हूँ। ईद के दिन आपके आगे एक इंशाअल्लाह नेकियों का, सुन्नतों का, इबादत का बंद मानने की कोशिश कर रहा हूँ। मुझे पता है बड़ा सैलाब आना है, मगर अगर ये बंद बंधा होगा और इंशाअल्लाह नबी पाक की रहमत साथ हुई तो तूफान गुजर जाएगा, हम शैतान के हाथ में नहीं आएंगे इंशाअल्लाह। तो आज अपने आप से अहद कीजिए। कोई बात नहीं, प्लान कैंसिल हो जाते हैं, कैंसिल कर दीजिएगा, लेकिन हमें अल्लाह और उसके रसूल को नाराज नहीं करना है। अल्लाह मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, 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 अल्हम्दुलिल्लाह। ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक। बाद रमजान ईद होती है, बाद रमजान ईद होती है, रब की रहमत मजीद होती है, रब की रहमत मजीद होती है। जिसको आका की दीद होती है, जिसको आका की दीद होती है, उस पे कुर्बान ईद होती है। अब अल्हम्दुलिल्लाह चूँकि हमने ईद की नमाज़ पढ़ ली है, तो ईद की नमाज़ के बाद का जो एक वजीफ़ा है जो ईद के दिन पढ़ने वाला है, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही, वो 300 बार पढ़ना है। और उसको पढ़ने के बाद तमाम मरहूमीन को अगर इसाले सवाब किया जाए तो मकाशिफ़ुल क़ुलूब में बड़ी प्यारी इसकी जो ब्लेसिंग्स हैं, जो इसकी बरकतें लिखी हैं कि
تمام مرحومین کی قبر میں، مسلمان مرحومین کی قبروں میں 1000 انوار داخل کیے جائیں گے، اور جب وہ پڑھنے والا بھی دنیا سے جائے گا تو اس کی قبر میں بھی داخل کیے جائیں گے۔ تو بڑا آسان سا وظیفہ ہے، تو ہر عید کو یہ پڑھ لینا چاہیے، عید کے پورے دن میں کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ یہ بھی ہم پڑھتے رہیں گے۔ اور اب ہم الحمدللہ ایک اور سنت ادا کرنے قبرستان کی حاضری کو جا رہے ہیں، اور چونکہ میری مرحومہ والدہ کا پچھلے دنوں انتقال ہوا، تو آج پہلی بار عید کے دن میں ان کی بارگاہ میں بھی حاضری ہے، تو مدنی چینل کے ناظرین بھی تاکہ ہمارے ساتھ ہوں، اور وہ بھی یوں سمجھیے کہ ہم ان کو بتانے کی کوشش کریں گے کہ قبرستان میں کیسے جانا ہے، کچھ مسکنسیپشن ہیں، کچھ غلطیاں ہیں، تاکہ وہ صحیح طریقے سے مزار پر جانے کا طریقہ ہم انہیں بیان کر سکیں۔ تو اس نیت کے ساتھ انشاءاللہ وہاں چلتے ہیں۔ حضور آپ کی والدہ کا انتقال ہوا ریسنٹلی، جی، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، آمین۔ تو غالباً یہ ان کے بغیر آپ کی پہلی عید ہے، جی، آپ کی کیا فیلنگز ہیں اور اس میں کیا فیلنگز رکھنی چاہیے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ عید میں اپنے مرحومین کو نہیں بھولنا چاہیے، اور صرف والدہ نہیں، میرے تو ظاہر ہے کہ بہت سارے رشتہ دار، آپ کے بھی بہت سارے رشتہ دار دنیا سے جا چکے ہوں گے، تو ہمیں اپنے مرحومین کو، ان لوگوں کو عید میں ضرور یاد رکھنا چاہیے۔ اور بلکہ روایتوں کا یہ مضمون بھی ملتا ہے کہ چند مخصوص ایام ایسے ہیں جس میں ایکسپیکٹ کرتی ہیں، توقع رکھتی ہیں روحیں مرحومین کی اپنے جو ہے وہ متعلقین سے، رشتہ داروں سے، گھر والوں سے، کہ وہ انہیں ایصال ثواب کریں۔ عید والے دن قبرستان جانا چاہیے اور پھر انہیں ایصال ثواب کرنا چاہیے۔ والدہ کے بغیر تو یقین کریں کہ قدم قدم پر امی یاد آتی ہیں، کیونکہ یہ اس بار جو ہے وہ پہلا رمضان بھی ہم نے امی کے بغیر گزارا، اور چونکہ حرمین طیبین میں والدہ ساتھ ہوتی تھی، تو روزانہ مجھے جو اٹھاتی تھی نا، کیونکہ نارملی اشراق چاش کے بعد صبح دیر سے ہم سوتے تھے، تو ظہر کے لیے اٹھانا امی کا کام ہوتا۔ اب یقین کریں اس بار کئی بار ایسا ہوا کہ مجھے امید ہوتی تھی کہ دروازہ بجے گا اور والدہ آ جائیں گی اٹھانے کے لیے، پھر یاد آتا تھا کہ والدہ اب جو ہے نا وہ دنیا میں نہیں ہے۔ تو بہرحال بہت یاد آئیں، اور آج ان کی بارگاہ میں ہمارا میرے روٹین یہ ہوتی ہے کہ عید والے دن میں فارغ ہو کر نماز عید سے امی کے یہاں، کیونکہ میری تقریباً عیدیں مدنی شریف میں ہوئی ہیں، تو وہاں ملتا تھا، امی سے ہاتھ چومنے جاتا تھا۔ حضور آپ کی عیدیں جو ہیں وہ زیادہ تر آپ کی زندگی میں جی جی وہ پاکستان میں نہیں ہوئی۔ ہاں، یہ تھوڑا سا عجیب اتفاق ہے، اور میں یوں کہوں گا حسین اتفاق ہے کہ میں نے بہت ہی کم عیدیں وطن میں کی ہیں، ایون دونوں عیدیں، یعنی عید الفطر ہی نہیں، دوسری میں تو حج بھی ہوتے ہیں۔ جی، تو یہی ایک ایسا اللہ کی رحمت سے یوں سمجھیے کہ عجیب سا اتفاق ہے کہ مجھے سچ بتاؤں آج بہت زیادہ کنفیوژن تھی عید کی نماز پڑھانا۔ میں نے شاید زندگی میں پہلی بار یا شاید دوسری بار عید کی نماز پڑھائی ہے، تو میں کنفرم کر رہا تھا کہ یار کہیں مجھے سے غلطی نہ ہو جائے، کیونکہ مجھے تھوڑا سا اور زیادہ آج کانشیس تھا، میں نے آنے سے پہلے بھی طریقہ پڑھا، پھر خود بھی دوبارہ ریپیٹ کیا۔ تو بہرحال یہ ایک ہے اللہ کی رحمت سے کہ میری عید زیادہ جو ہے وہ حرمین میں گزرتی ہے، تو بڑا عجیب سا لگ رہا ہے مجھے، شاید بہت سالوں بعد، شاید میں کہوں تو 20 سال تو ہوئے ہوں گے یا اس سے قریب، میں نے جمعۃ الوداع پاکستان میں نہیں پڑھا تھا، تو کل پہلی بار جو ہے وہ آخری روزہ بھی مل گیا، اور جمعۃ الوداع تو تھوڑا سا ایسا معاملہ شاید بنا ہو کہ آپ بیرون ملک تھے، وہاں پر چاند پہلے نظر آ گیا، جی جی جی، آپ نے روزہ رکھا عید کی، کیا مطلب یہ بڑا یہ ٹیکنیکل معاملہ 2-3 سالوں سے میرے ساتھ ہو رہا ہے، اور میں یوں سمجھیے کہ آپ کے اور ہمارے مدنی چینل نے ہماری عید مدینے سے چھڑوا دی ہے، ورنہ میں ادھر ہی کرتا تھا، تو یہ 3-4 سالوں سے جب سے عید ٹرانسمیشن کو اسپیشلی کرنے کا پلان بنا، ماشاءاللہ ہمارے نگران شورا کا ایک ویژن ہے، اور اتنا پیارا ویژن تھا کہ مجھے بھی ایکسیپٹ کرنا پڑا۔ جب پہلی بار مشورہ ہوا تھا، آئی تھنک 4 سال پرانی بات ہے، کہ عید ٹرانسمیشن کو بالکل نئے انداز سے کرتے ہیں اور ایک ایسی چیز لاتے ہیں کہ لوگ گناہوں سے بچیں۔ نگران شورا یہ پوچھتے تھے کہ یہ بتاؤ دوسرے چینلز پہ کیا ہوتا ہے، جب بتایا کہ بھائی وہاں جیسے ہی رمضان کا چاند جاتا ہے تو سارا سسٹم ہی چینج ہو جاتا ہے، جو مذہب کا نام لے بھی رہے ہوتے ہیں تو وہ بھی ناچ گانا اور بڑی بے حیائی، اور جس کو آپ گناہوں والے کام کہیں۔ تو بھائی صاحب نے جب یہ سنا تو فرمایا کہ نہیں یار، ہمیں کاؤنٹر کرنا ہے، امت کو بچانا ہے، اب کون کرے گا عید ٹرانسمیشن، کون کرے گا؟ اچھا، آج تک کیا نہیں تھا، نگران شورا نے مجھے فرمایا کہ آپ واپس آئیں، آپ عید وہاں نہ کریں، آپ یہاں عید کریں، اور یہ بڑا کام تھا۔ تو میرے لیے واقعی وہ شوق تھا نا، پہلی بار تو میں ہکا بکا، جس کو نہیں کہتے میں عید مدینے میں نہیں کروں گا، یعنی میں بالکل تھوڑی دیر کے لیے سناٹے میں آ گیا۔ اچھا، اب یقین کریں میرے گھر میں احتجاج ہوا رضوان بھائی، یعنی میرے گھر میں سے کوئی بھی نہیں آیا واپس، اس پہلی عید کو میں اکیلا آیا، اور مجھے اس لیے یاد رہ گئی عید کے نام میرے کپڑے استری کرنے والا کوئی تھا، نہ مجھے کھانا دینے والا کوئی تھا، میں تھا اور چینل کے سلسلے تھے۔ میں دوسرے دن واپس جا گیا مدینہ شریف سلسلے کر کے، میں نے کہا نگران شورا کو میں 2 دن کے لیے آؤں گا، تیسرے دن میں نہیں کروں گا، تیسرے دن آپ سنبھالے، میں واپس جاؤں گا مدینہ شریف۔ میں واپس گیا گھر والوں کو لینے کے لیے،
میرا 2 سال تو ایسے ہی چلتا رہا. اب میں نے گھر والوں کو سمجھایا, میں نے کہا بھائی کہ اکیلا آدمی عید کو, میرے لیے تو پھر زیادہ مشکل ہی, دیکھ تو مدینہ چھوٹنا, پھر گھر میں بھی کوئی نہ ہو, کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہ ہو, تو ماشاءاللہ پھر اب گھر والے آ جاتے ہیں. تو بہرحال تو وہ ایک سینیریو تھا جس کی وجہ سے ہم نے یہ پلان کیا کہ ہم عید ٹرانسمیشن کریں. اور اللہ کی رحمت سے جب سے مدنی چینل نے یہ ٹرانسمیشن کا بیڑا اٹھایا, اور آپ دیکھ رہے ہیں 3-4 سالوں سے جو ویورشپ اور جو اس کا فیڈ بیک آ رہا ہے کہ لوگ واقعی گھر میں ایک طرح سے ہمارے ساتھ اسٹک ہوتے ہیں اور وہ ہماری نشریات دیکھتے ہیں. تو اس بار بھی یہی پلان تھا. تو میرے ساتھ کیا ہوا کہ میں مدینہ منورہ سے پرسوں رات کو جمعرات کی شام کو میں نکلا, اور ہم نے جہاز میں افطار کیا. تو جو 29واں روزہ تھا وہ ہم نے جہاز میں افطار کیا. وہ بھی ایک اللہ کی رحمت سے ایک یونیکنیس تھی 35,000 فٹ کی بلندی پہ. تو اس پہ ٹائم ذرا تھوڑا سا سمجھنا مشکل ہوتا ہے نا. تو اللہ کی رحمت سے دعوت اسلامی کی جو اپلیکیشن ہے اس میں ہائٹ کا آپشن بھی موجود ہے. تو اس میں اور پھر ذرا کھڑکی سے دیکھ لیں کہ باقی سورج غروب ہو گیا, یقین ہو گیا, تو ہم نے اوپر افطار کیا. جیسے ہی ہم اوپر تھے جہاز میں تو اطلاع آ گئی کہ عرب شریف میں چاند نظر آ گیا, تو عید کا چاند ہو گیا. اچھا, اب میں نے جہاز سے ہی مفتی قاسم صاحب سے رابطہ کیا کہ میں نے تو اس ملک میں ہوں کہ جہاں چاند نظر آ گیا ہے, تو لیلۃ الجائزہ ہو گئی. اچھا, جب پاکستان پہنچوں گا تو وہاں روزہ ہوگا. تو اب میرے ساتھ کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ آپ ذہبہ کبریٰ سے پہلے, یعنی تقریباً 11:30 بجے کا وقت کا ذہبہ کبریٰ تفصیل ہے اس کی, تو اس سے پہلے آپ اگر پاکستان پہنچ جاتے ہیں اور آپ کچھ کھاتے پیتے نہیں ہیں, ایسے کام نہیں کرتے جو روزہ توڑنے والے ہیں, تو آپ روزے کی نیت کر سکتے ہیں. تو اب دبئی ایئرپورٹ اترے تو وہاں بھی چاند نظر آ چکا تھا. اب 5 گھنٹے کا دبئی ایئرپورٹ پہ اسٹے تھا, تراویح نہیں پڑھ سکتے تھے. یہ بڑی میں فقہی پہلی بھی یہی ہے کہ ہم نے رات تراویح نہیں پڑھی ہے اور دوسرے دن روزہ رکھا ہے, اور تراویح پڑھ نہیں سکتے تھے کیونکہ وہاں عید کی رات ہو چکی تھی. تو بہرحال وہ رات وہاں گزاری. 2 لیلۃ الجائزہ ملی جو کل کی رات تھی کراچی میں ملی. اور کراچی جب لینڈ ہوئے تو اچھا جہاز میں ہی پھر ہم نے سحری کی الحمدللہ, اور اسی میں روزہ بند کیا, اور فجر کی جہاز میں ادا کی. پہلے مغرب جہاز میں ادا کی تھی, وہ مدینہ شریف سے دبئی جاتے وقت, اور پھر دبئی سے کراچی آتے وقت فجر جہاز میں ادا کی. تو یہ تھا ہمارا سارا معاملہ. سب نے جو فرمایا کہ جو یہ ہمارے دنیا سے چلے جاتے ہیں ایکسپیکٹ کرتے ہیں, تو یہ ہمارے جو رشتہ دار زندہ ہوتے ہیں ان کی بھی ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے. ہم وزٹ بھی کرتے ہیں, جس طرح ہمارا بھی طریقہ ہے, ہم جاتے ہیں سسٹرز کی طرف, والدین کی طرف, لیکن یہ جو جا چکے ہوتے ہیں میرا خیال ان کا انداز ڈفرینٹ ہوتا ہے. وہ جو ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ ظاہر ہمارے زندہ ہم سے پیار, محبت اور تحفے ایکسپیکٹ کرتے ہیں, اور یہ ہم سے ایصال ثواب ایکسپیکٹ کرتے ہیں. ان کے لیے تحفہ صرف اچھی دعا ہے, دعائیں ہیں, ذکر و اذکار ہیں, ایصال ثواب ہے. ہم اچھے اعمال کریں. اب قبرستان میں جا کر کرنا کیا ہے, دیکھیں ماشاءاللہ کتنا رش ہو چکا ہے, کتنے لوگ آئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ. تو یہ بڑا اچھا ایک سسٹم ہے کہ لوگ اپنے مرحومین کے پاس آتے ہیں, تو ہمیں ایصال ثواب کرنا ہے, ان کو فاتحہ کر کے درود پڑھ کے پہنچانا ہے انشاءاللہ. تو مزید میں انشاءاللہ قبرستان جا کر انشاءاللہ بتاتا ہوں والدہ کی قبر کے پاس جانا. شمع بز میں ہدایت تیرا ہو سلام, پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں, ان لبوں کی نزاکت تیرا ہو سلام, مصطفیٰ جان رحمت تیرا ہو سلام. شمع بز میں ہدایت تیرا ہو سلام, جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند, جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند, اس دل افروز ساعت پہلا ہو سلام. مصطفیٰ جان رحمت تیرا ہو سلام. ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود, ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود, ہم فقیروں کی سروت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ
ہو سلام غوث اعظم امام و توقا والنقا غوث اعظم امام و توقا والنقا جلوائے شان قدرت تیلا ہو سلام مصطفیٰ جان رحمت پیلا ہو سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پیلا ہو سلام. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب المیزان. رب کریم، اے رب کریم، ہم نے جو تلاوت قرآن پاک کی، ہم سب کی زندگی میں جو ٹوٹی پھوٹی نیکیاں ہیں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں، قبول فرما. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام، تمام صحابہ کرام، تمام تابعین، تبع تابعین، تمام اولیاء کاملین، بالخصوص سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. اے اللہ، غوث پاک کے وسیلہ جلیلہ سے تمام مسلمین، تمام مسلمات، بالخصوص میری مرحومہ والدہ کی روح کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. اے اللہ، بالخصوص اس قبرستان میں جتنے مسلمان مدفون ہیں ان کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. جتنے بھائی یہاں پر اپنے رشتہ داروں کی قبروں پر حاضری دینے آئے ہیں، اللہ ان کے مرحومین کی روح کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. اے اللہ، ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرما. اے رب کریم، اس قبرستان میں جتنے مدفون ہیں ان سب کی قبروں پر انوار و تجلیات کی بارش برسا دے، سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. بالخصوص میری مرحومہ والدہ کو جنت الفردوس میں بی بی فاطمہ خاتون جنت کا پڑوس نصیب فرما. اے اللہ، ہمیں بھی ایمان والی، عافیت والی، مدینے والی، شہادت والی موت عطا فرما. جب تک زندہ رکھ، صحت والی، عافیت والی، نیکیوں والی زندگی عطا فرما. اے اللہ، میرے والد محترم کو شفا والی، صحت والی، ہمت والی طویل زندگی عطا فرما. ہم میں سے جن کے والدین حیات ہیں ان کو درازی عمر بالخیر عطا فرما. جن کے والدین یا والدین میں سے کوئی ایک چلے گئے، مولا ان کی مغفرت فرما. ہم سب کے ایمانوں کی حفاظت فرما. ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کے جو مرحومین دنیا سے چلے گئے، مولا ان کی بھی مغفرت فرما. رب یسر ولا تعسر وتمم لنا بالخیر یا فتاح وبک نستعین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یاد رہے، یہاں جتنے زائرین بھی آئے ہیں، قبر پر پیر رکھ کے جانا جو ہے یہ ناجائز اور حرام ہے. تو اگر کسی آپ کے رشتہ دار کی قبر ایسی جگہ پر ہے کہ جہاں آپ کو پیر رکھ کے جانا پڑے گا تو فاتحہ پڑھنے کے لیے نہیں جا سکتے، پھر دور سے فاتحہ پڑھ لیں. یہ ہمیشہ شرعی مسئلہ یاد رکھیں. قبر پر سجدہ کرنا، یہاں تو نہیں، نارملی مزارات پر بھی یاد رہے کہ کبھی کسی قسم کا سجدہ کرنا یہ جائز نہیں. اگر کوئی تعظیمی سجدہ کرتا ہے، تعظیم کی نیت سے، رسپیکٹ کی نیت سے، تو بھی حرام، اور عبادت کی نیت سے کرتا ہے تو وہ سجدہ کفر ہو جاتا ہے. تو یاد رکھیے کہ قبر کا نہ طواف کرنا چاہیے نہ اس کا سجدہ کر سکتے ہیں. آپ بڑی ادب اور احترام کے ساتھ سنت کے مطابق قبر پر حاضری دیں، درود و سلام پڑھیں، تلاوت قرآن کریں. اور ماشاءاللہ جن کے والدین ہیں، یاد رکھیں کہ بیٹا والدین کی قبر کو زیارت کو آئے تو اسے حج مقبول کا ثواب ملتا ہے. یہ کتنی بڑی نعمت ہے کہ زندگی میں زیارت کریں تو بھی حج کا ثواب، ان کے مرنے کے بعد ان کی قبر پر آئیں تو بھی حج کا ثواب ہے. اور ماشاءاللہ بچہ اگر کوئی شخص اپنے والدین کی قبر پر جمعے کے دن آ کر سورہ یاسین پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرما دیتا ہے. اور جو اپنے والدین کی قبر پر کثرت کے ساتھ زیارت کو آئے، ہمیں اپنے مرحومین کو نہیں بھولنا چاہیے، تو فرشتے اس کی قبر کی زیارت کو آتے ہیں. تو ہمیں اپنے والدین، یہ اتنی بڑی ہستی ہیں، زندہ ہیں تو بھی قدر کیجئے، اور انتقال ہو گیا تو ان کی قبر پر بار بار حاضری دیں اور ان کے لیے فاتحہ کریں. یا اللہ ہماری حاجیانی مریم بھائی کو بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ ان کے سارے گناہ معاف فرما، ان کے درجات بلند فرما. اے اللہ ان کے گھر والوں کو صبر دے اور صبر پر اجر عطا فرما. مرحومہ کے لیے خوب ایصال ثواب کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما. رب یسر ولا تعسر وتمم لنا بالخیر یا فتاح وبک نستعین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم. یہ 22 رمضان کو مدنی چل کے ناظرین، ہمارے بہت پیارے اسلامی بھائی ہیں، ان کی والدہ کا اسی رمضان میں 8 دن پہلے ہی سمجھ لیں انتقال ہوا. آپ بھی دعا کیجیے گا اللہ مرحومہ کی مغفرت فرمائے، درجات بلند فرمائے انشاءاللہ. اللہ سب کو صبر دے انشاءاللہ. سب جن کے مرحومین دنیا سے چلے گئے ہیں،
फातिहा के साथ साथ कोशिश करें कि उनके ईसाले सवाब के काम करें। हो सके तो मरहूम के लिए मस्जिद बना दें, किसी मस्जिद में हिस्सा मिला दें, क़यामत तक सजदे होते रहेंगे, हमारे मरहूमीन को सवाब मिलता रहेगा। जिनकी माँ चली गई, जिनके वालिद चले गए, आज दुनिया में हम जो कुछ हैं हमारे वालिदैन की वजह से हैं। आज ईद के दिन वो ज़िंदा होते तो हम उनके हाथ चूमने जाते, आज उनसे दुआएँ लेते, उनसे ईदी लेते। तो अब वो नहीं है तो वो हमसे इंतज़ार करते हैं। और ये भी याद रहे कि मरहूम जो होते हैं ईद के दिन, शब बारात, ये ईसाले सवाब का इंतज़ार करते हैं। उनकी रूहें घर आती हैं कि हमारे लिए ईसाले सवाब क्या किया। तो बिलखुसूस इन मुतबर्रिक रातों में, मुतबर्रिक दिनों में हमें ज़रूर अपने महरूमीन को याद रखना चाहिए। अल्लाह ताला सारे महरूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, सारे मुसलमानों की मग़फ़िरत फरमाए। नाज़रीन, इस वक्त हम कब्रिस्तान में मौजूद हैं और मेरी खुशबख्ती है कि मैं अपनी वालदा के कदमों में हूँ। मैं चाहता हूँ कि चूँकि कब्रिस्तान में ही मौजूद हैं तो कुछ कब्रिस्तान के आदाब बयान कर दिए जाएँ। याद रहे नबी पाक अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि मैंने तुमको ज़ियारत कुबूर से मना किया था, अब तुम कब्रों की ज़ियारत किया करो कि वो दुनिया में बेरग़बती का सबब हैं और आखिरत की याद दिलाती हैं। और सुभान अल्लाह, नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो कोई शख्स ऐसी कब्र पर गुजरे जिसे दुनिया में जानता था और उस पर सलाम करे तो मुर्दा उसे पहचानता है और उसके सलाम का जवाब देता है। सुभान अल्लाह। और ये दुआ भी बड़ी खूबसूरत तिरमिज़ी शरीफ में है। अस्सलाम में चले मिला पढ़ा भी देता हूँ, मिलकर पढ़ लें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या व अला रसूल आलिका व अल्लाह, अस्हाबिका या हबीब व अल्लाह, अला आलिका व अस्हाबिका या अस्सलामु हबीब अलैकुम अल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूरी या अहलल कुबूर, यगफिरुल्लाहु यगफिरुल्लाहु लना व लकुम लना व व लकुम अंतुम सलफुना व अंतुम व सलफुना नहनु बिल अस्र। व नहनु बिल अब जरा मदनी चल के नाज़रीन इस दुआ का मतलब भी समझिए। अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, ए कब्र वालों तुम पर सलाम हो। यगफिरुल्लाहु लना व लकुम, अल्लाह तुम्हारी भी मग़फ़िरत फरमाए, हमारी भी मग़फ़िरत फरमाए। व अंतुम सलफुना, तुम पहले चले गए, व नहनु बिल असर, हमें पीछे आना है। इबरत भी है इस दुआ में और हमारे बिलीफ को, हमारे अकीदे को कैसी शानदार दलील मिलती है कि जब मुसलमान की आम कब्र वाले, ये भी तो आपने हदीस अभी सुनी जो मैंने बयान की कि मुसलमान की कब्रों, मुसलमान आम कब्रों वालों को या अहलल कुबूर कहना ये सुन्नत रसूल है, ये हदीस में दुआ मौजूद है। तो फिर या रसूल अल्लाह कहना, या गौसे आज़म कहना, औलिया इकराम को पुकारना, इसमें कोई हरज नहीं। और जब कब्र वाले आम मुसलमानों की आवाज़ सुनते हैं और पहचानते हैं, नबी पाक फरमाते हैं, तो अल्लाह वाले तो बदरजा औला पहचानते हैं। सुभान अल्लाह। अब वालिदैन जिनके दुनिया से चले गए वो गौर से सुने। मेरे आका फरमाते हैं, जो अपने वालिदैन दोनों या एक की कब्र की हर जुमे के दिन ज़ियारत करेगा उसकी मग़फ़िरत हो जाएगी और नेकूकार लिखा जाएगा। अल्लाह अकबर, क्या शानदार नेमत है वालिदैन। दुनिया में हो दीदार करें तो हज का सवाब, दुनिया से चले जाएं उनकी कब्र की ज़ियारत करें तो भी अपना बेड़ा पार है। सुभान अल्लाह। अब यहाँ पर कब्रिस्तान में आकर करना क्या चाहिए? हदीस पाक में है, जैसी करनी वैसी भरनी। कब्र में आकर, कब्रिस्तान आकर भी लोग फजूल बातों में मसरूफ होते हैं। हमने देखा तदफीन हो रही होती है तो मोबाइल फ़ोन पर हंसी मजाक हो रहा होता है, गपशप हो रही होती है। ये कैसी इबरत की जगह है। याद रखिए, आप देखें कब्रिस्तान में तकरीबन कब्रें एक जैसी हैं मगर अंदर से एक जैसी नहीं है। ये सारी कब्रों की, हर कब्र वाले की स्टोरी मुख्तलिफ हो सकती है। कब्र का हाल कहते हैं ना, मुर्दा जाने। यहाँ आकर मैं और आप देखें कि अब थोड़ी देर के बाद हमें यहाँ गर्मी लगने लग जाती है, रात को आए तो वहशत लगने लगती है, लेकिन दुनिया के जाने के बाद क़यामत तक अपनी कब्र में रहना है। हम सबको इसकी तैयारी करनी चाहिए। और नबी पाक अलैहिस्सलाम के इस फरमान को कि अब जाया करो कब्रिस्तान के, ये आखिरत की याद दिलाने वाला अमल है। लेकिन क्या हम यहाँ आकर आखिरत याद करते हैं? जब भी कब्रिस्तान आएँ तो अपनी आखिरत याद करें। पिछले दिनों में अभी एक पर्सनालिटी से दुबई में मिलने गया तो मुझे उसने कमाल की बात बताई कि मेरे वालिद साहब हमें बचपन में कब्रिस्तान ले जाते और कहते हैं, मुझे आज जो भी हलाल कमाने का जज्बा, नेकी का जज्बा मिला ना, वो उस टीचिंग से मिला है कि वो हमें कब्रिस्तान ले जाकर हर बार ये कहते, बेटा तुमने भी यहीं आना है, अल्लाह, तुम जो करना है कर लो, तुमने यहीं आना है। तो ये वो ट्रेनिंग है, ये वो हमें मैसेज मिलता है कब्रिस्तान में कि आज ये कब्रें हमारे सामने हैं, हो सकता है कल हमारे लिए कोई यहाँ आकर फातिहा पढ़ रहा होगा। तो ज़रूर हमें यहाँ आकर इबरत लेनी चाहिए। मैं तो सच्ची बात है, जब भी वालदा की कब्र पर आता हूँ तो एक इबरत ज़रूर लेता हूँ कि आज तक किसी कब्र पर मेरा नाम नहीं आया था। ये पहली कब्र है जिस पर मेरा नाम आ चुका है। तो आज इस कब्र पर आया है, कल अगर कब्र मिली तो उस पर भी नाम आ जाएगा। तो अब किस चीज़ का इंतज़ार है? अब तौबा में ताख़ीर क्यों? अल्लाह करे कि दिल में उतर जाए मेरी बात और फिर अल्लाह वालों के करीब कब्र मिल जाए। सुभान अल्लाह। ये कोशिश करनी चाहिए कि नेक लोगों के करीब अगर कब्र हो। सुभान अल्लाह। बड़ी शानदार एक रिवायत सुनाता हूँ मलफूज़ात आला हज़रत में कि वहाँ पर हज़रत मियाँ साहब का, आला खुद लिखते हैं कि मैंने हज़रत मियाँ साहब क़ुद्दस सिर्रुहु को फरमाते सुना कि एक जगह कब्र खुल गई बारिश वगैरह की वजह से। तो देखा कि कब्र, मुर्दे की गले में 2 हार हैं
और दोनों नाकों के नथनों के पास एक एक गुलाब का फूल है। तो लोगों ने समझा कि ये बारिश की वजह से कब्र खुद गई है, तो निकाल के दूसरी जगह दफना देते हैं। जैसे ही मुर्दे को लेकर दूसरी कब्र में गए तो वो जो गले में हार थे वो सांप बन गए, और कानों के पास जो फूल थे वो उनके नथने थे। बड़े घबराए और हजरत के पास आए कि हजरत ये क्या? तो फरमाया जहां उसकी पहली कब्र थी ना वो किसी वली के करीब थी, ये उसकी बरकत थी, वापस जाओ वहीं जाके दफनाओ। और जब वापस लेकर उसी कब्र में उसको लाए तो वापस वो जो सांप थे वो फूलों में तब्दील हो गए। तो नेक लोगों की बरकतें मिलती हैं, जभी तो हम तमन्ना करते हैं अल्लाह जन्नतुल बकी में मदफन नसीब कर दे। जिन खुश नसीबों को मदीने में नबी पाक के कदमों में तदफीन मिल जाए तो फिर और क्या चाहिए। अमीर रसूल का शेर है ना मदनी भाई, ईमान पे दे मौत मदीने की गली में, मदफन मेरा महबूब के कदमों में बना दे। याद रहे, बड़ी अहम बात अब बताने जा रहा हूँ जो और भी इस्लाम भाई अपने मरहूमीन के लिए आए हैं। फतावा रज़विया शरीफ में आला हज़रत इमाम रसूलत लिखते हैं कि मोमिनीन की रूहें हर शबे जुमा यानी जुमेरात और जुमे की दरमियानी रात, रोज़े ईद, रोज़े आशूरा और शबे बरात अपने घर आकर बाहर खड़ी रहती है और हर रूह गमनाक आवाज के साथ ये बुलंद आवाज से निदा करती है कि ए मेरे घर वालों, ए मेरी औलाद, ए मेरे कराबतदारों, हमारे ईसाले सवाब की नीयत से सदका खैरात करके हम पर मेहरबानी करो। सदका और खैरात भी इनकी नीयत से करना चाहिए, ईसाले सवाब भी करना चाहिए। ये हम पर जिम्मेदारी है हमारे मरहूमीन की। यानी आप सोचे ना हमारे बड़ों ने हमारे लिए क्या कुछ नहीं किया, तो अब हमें कब्र में जाने के बाद ये हमसे सिर्फ यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम इनके लिए सदका खैरात करें, इनके लिए दुआ करें। और सुभान अल्लाह, वालिद की जो माँ बाप की कब्र पर आने की बरकत है वो बयान कर देता हूँ। जो बनियत सवाब अपने वालिदैन दोनों या एक की कब्र की जियारत करे हज्जे मकबूल के बराबर सवाब पाए। जो बकसरत इनकी कब्र की जियारत करता हो, फरिश्ते उसकी कब्र की जियारत को आएंगे जब वो फौत हो जाएगा, यानी मरने के बाद उसकी कब्र में जो है वो ज़ियारत के लिए फरिश्ते आएंगे। और माँ बाप को हमेशा दुआओं में याद रखें। हदीस पाक में आता है कि बंदा जब माँ बाप के लिए दुआ तर्क कर देता है उसका रिस्क कता कर दिया जाता है। कई लोग रिस्क की बेबरकती की बात करते हैं, चेक कर लें कि हमने अपनी दुआओं में अपने माँ बाप को रखा है कि नहीं। बिल्कुल इसी तरह मेरे आका फरमाते हैं जो शख्स जुमे के रोज़ अपने वालिदैन या उनमें से किसी एक की कब्र की ज़ियारत करे, उसके पास सूरह यासीन पढ़े, वो बख्श दिया जाएगा। अच्छा, लोग अपने लिए कफन तैयार रखते हैं, उसमें हरज नहीं है, मगर कब्र खुदवा कर नहीं रखनी चाहिए। कुछ लोग कब्र तैयार करके रखते हैं, कब्र खुदवा कर रखना बेमाने है, क्योंकि ये मालूम नहीं कि कहाँ उसकी तदफीन होगी, कहाँ उसका इंतकाल होगा, तो कब्र वगैरह खोद कर नहीं रखनी चाहिए। और माशाल्लाह एक और खूबसूरत वजीफ़ा है कब्रिस्तान में जाकर करने का, वो भी अर्ज़ कर देता हूँ, वो भी हम पढ़ लेते हैं जब आए हैं तो, कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स कब्रिस्तान में दाखिल हुआ उसने सूरह फातिहा, सूरह इखलास और सूरह तकासुर पढ़ी और फिर ये दुआ मांगी कि या अल्लाह, मैंने जो कुछ कुरान पढ़ा उसका सवाब इस कब्रिस्तान के मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को पहुंचा, तो सब के सब जो मुर्दे हैं ईसाले सवाब करने वाले के सिफारशी होंगे। तो एक बार सूरह फातिहा, एक बार सूरह इखलास पढ़ लें, फिर सूरह तकासुर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर कल्ला सौफ़ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ़ तअलमून कल्ला लौ तअलमून इल्मल यकीन लतरवुन्नल जहीम सुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यकीन सुम्मा लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौला करीम, ये जो हमने तिलावत की इसका सवाब तमाम कब्रिस्तान के मरहूमीन को पहुँचा। दुनिया भर के तमाम मुसलमान जो दुनिया से चले गए, अल्लाह उनकी रूहों को पेश करते हैं, कबूल फरमा। हमारे सारे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम लना बिल खैर या फत्ताह व बिका नस्तईन। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या। हमारे बहुत अच्छे दोस्त नवीद भाई भी हैं, उनकी वालदा भी हमसे बहुत प्यार करती थी, अब उनकी कब्र पर भी इंशाअल्लाह फातिहा पढ़ देते हैं। हमारे बहुत प्यारे दोस्त हैं हमारे नवीद भाई, अब्दुल वहीद भाई, अख्तर भाई, उनकी वालिदैन दोनों साथ हैं। यही अमीर अहले सुन्नत के बहुत करीबी साथी और बहुत दावत इस्लामी से मोहब्बत करने वाले निसार मेमन साहब,
ان کا بھی پچھلے دنوں وصال ہوا، ان کی قبر بھی یہاں پر ہے، اور بھی ماشاءاللہ بڑے عاشقان رسول ہمارے بہت سارے کلوز دوستوں کے، احباب کے رشتہ دار یہاں موجود ہیں۔ مدنی چینل کے ناظرین، ہم آپ کے مرحومین کے لیے دعا گو ہیں، آپ ہمارے مرحومین کے لیے دعا کریں کہ اللہ ہمارے سارے مرحومین کی مغفرت فرمائے، یا اللہ سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اے اللہ ہمیں بھی اپنی قبر اور آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب یسر ولا تعسر وتمم لنا بالخیر یا فتاح وبک نستعین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ حضور، جب ہم والدہ محترمہ کی قبر پہ حاضر ہوئے تو سب سے پہلے ہم نے درود و سلام پڑھا، مطلب باقی بھی اذکار کیے الحمدللہ، اس کی حضور کی خاص وجہ ہے؟ ہم نے بھی حدیث پاک بھی پڑھی کہ مردوں کو سلام کرو کہ وہ سنتے ہیں، تو قبر کے پاس آ کر آپ ذکر و اذکار کریں تو نعت شریف سے اسلام بھی یہ بھی ذکر اللہ ہی ہے، ذکر و اذکار ہی ہے، اللہ کے حبیب کا ذکر ہے، تو مردے کو اس سے راحت ہوتی ہے۔ اور میری والدہ تو بہت شوقین تھی نعت شریف کی، بلکہ امی کی وصیت بھی تھی کہ پہلی رات جو ہے میری قبر کے پاس جو ہے وہ جتنی دیر بیٹھ سکیں بیٹھ کے قرآن کی تلاوت کریں اور نعت خوانی کریں۔ الحمدللہ یہ ماشاء اللہ دیکھیں دعوت اسلامی کے فطرے کے بستے لگے ہوئے ہیں ماشاء اللہ، اسلامی بھائی ماشاء اللہ جگہ جگہ فطرے کے بستے لگا رہے ہیں، اور یہ بھی ماشاء اللہ دعوت اسلامی کی یہ کتنی بڑی کاوش ہے سبحان بھائی، رضوان بھائی، دیٹ ٹوڈے از عید ڈے، عید کے دن لوگ سوئیاں کھائیں، گھر والوں کے ساتھ عید بنائیں، انہوں نے اپنی عید پڑھ لی ہے، لیکن یہ اب ماشاءاللہ کہیں نہ کہیں بستہ لگا کر اسٹال لگا کر عید جمع کر رہے ہیں، فطرہ جمع کر رہے ہیں۔ دین کی کتنی بڑی خدمت ہے، بلکہ مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے تھے، اب تو خیر بہت عرصہ ہو گیا، ورنہ کھالے جب جمع کرتے تھے ہم، تو ابھی بھی ایسا ہی حال ہے کہ دیوانہ وار لوگ عید والے دن بقرہ عید کے دنوں میں جب بوٹیاں لوگ کھا رہے ہوتے ہیں تو ہمارے ذمہ داران جو ہے قربانی کی کھالے جمع کرتے ہیں۔ کتنی بڑی دونوں عیدوں میں یہ سیکریفائس ہے نا، کہ دین کے لیے اتنی بڑی نیکی کی تحریک چل رہی ہے، دین کا کام کر رہی ہے، تو ہمارا اس میں کچھ نہ کچھ حصہ ہو جائے، تو اللہ کرے کہ یہ قبول ہو جائے تو اللہ کی بارگاہ میں۔ حضور اسی طرح ہم نے درود و سلام پڑھا اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہاں پر ہم نے کچھ پودے بھی لگائے، ہم نے پیوس کی، اور وہ وائٹ وہ جو ریڈ پیٹلز تھیں، پتیاں بھی پڑی ہوئی تھیں، جس کا بھی کوئی خاص افادیت ہوتی ہے؟ جی بالکل، کتابوں میں لکھا ہے کہ جو تر چیز ہوتی ہے، جیسے کوئی ٹہنی ہے، کوئی شاخ ہے، کوئی درخت ہے، کوئی پودا ہے، اس طرح کی کوئی تر چیز ہوگی، پودے ہوں گے تو وہ ذکر کرتے ہیں اللہ کا، تو جب وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں ساری چیزیں اللہ کا ذکر کر رہی ہیں، تو یہ پودا ہے یہ اللہ کا ذکر کرے گا، اس سے میت کو راحت ہوتی ہے۔ تو میت کے جب بھی جاتے ہیں انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں کہ گلاب کے پھول یا پروا وغیرہ، تاکہ جتنی دیر وہ تر رہیں گے اتنی دیر میت کو انسیت ملے گی۔ یعنی میں تو کبھی کبھی یہ فیل کرتا ہوں کہ ماں زندہ ہوتی تو ماں کو پھول پیش کرتے ہیں، تو آج قدموں میں جو ہے وہ ان کو جا کے پیش کیا۔ یہ دعوت اسلامی کا بلا شبہ ایک اور بہت بڑا سٹیپ ہے کہ جس طرح بھی ہمارا یہ سلسلہ جو ہونے ہوگا اور اسلامی بھی دیکھیں گے، اکثر اوقات ہم کسی کو یہ بات بتا رہے ہوتے ہیں اور اس کو منوا رہے ہوتے ہیں کہ آپ پلیز والد صاحب کی جب آپ کی ڈیتھ ہوئی تھی، آپ نے 7 پر 10ویں پر 40ویں ہمارا بیان کروایا تھا، ہم نے کیا تھا، تو آپ پلیز اس ٹریڈیشن کو ریپیٹ کریں، برسی کروائیں، لیکن کبھی کبھار جو ہے کچھ جو ہے وہ ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے ان کے رویے سے۔ اصل میں دیکھیں 2-3 چیزیں ہوتی ہیں، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایصال ثواب کے لیے بہت بڑا اجتماع کرنا ہی ضروری ہے، بہت سارا اہتمام کرنا ضروری ہے، دیگیں لگانی پڑیں گی، اور جناب کھانا لنگر اللہ نے دیا تو کرنا چاہیے، لیکن اگر آپ کے ذہن میں یہی بیٹھا ہے کہ جناب 1,00,000 2 لاکھ روپے خرچ کر کے ہی برسی منائی جا سکتی ہے، تو پھر وہ اس وجہ سے نہیں مناتے، تو آپ یہ ضروری نہیں ہے، نیاز کھلانا یقیناً ثواب کا کام ہے، لیکن آپ گھر میں بیٹھ کر قرآن خوانی کروائیں، خود ہی قرآن پڑھ لیں، خود ہی قبر پر جا کر روز ایصال ثواب پر جب جا سکے ایصال ثواب کریں۔ اللہ کی رحمت اتنی بڑی ہے، ابھی میں وہ حدیث پاک پڑھ رہا تھا کہ اگر کوئی بچہ نفلی حج کرنے جائے اور ماں باپ کے نام کا حج کرے، اپنے حج کا ثواب تو ملے گا، والدین کو حج کا ثواب ملے گا، اس بچے کو 10 حج کا ثواب ملے گا، ملٹی پلائی ہو کر ملے گا گویا۔ تو یہ تو وہ نعمت ہے کہ ایصال ثواب کر ہی جائیں، اپنی نماز پڑھ کے ایصال ثواب کر دی، درود پڑھ کے ایصال ثواب کر دیا، نیکی کے کسی اجتماع میں گئے، سنتوں کے اجتماع میں اس کا ایصال کر دیا، تو روز تحفہ بھیجیں امی ابو کو۔ تو ہم اصل میں بعض اوقات کانسیپٹ یہ بن گیا کہ ایصال ثواب کا جب نام آتا ہے تو اس کے ساتھ بل بھی ساتھ آتا ہے، ایسا نہیں ہے، آپ روز ایصال ثواب کرتے رہیں، گھر میں کھانا کھائیں، دعا کریں یا اللہ آج جو کھانا اپنے بچوں کو کھلا رہا ہوں، کیونکہ بچوں کو کھلانا بھی صدقہ ہے، ثواب ہے، تو یہ بھی میرے ماں باپ کو مرحومین کو ایصال کرتا ہوں۔ یعنی یہ جو ڈیز ہیں، اس کا مطلب ٹریڈیشن تو اچھا ہے، چلے یاد آ جاتے ہیں، لیکن ڈیز فکس کرنا جو ہے ضروری نہیں ہے۔ ڈیٹ فکس کرنا جائز ہے، کرنا چاہیے، لیکن بعض لوگ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ برسی نہیں کرتے، تو بھائی آپ برسی نہ کریں تو ایٹ لیسٹ انہیں ایصال ثواب کرتے رہیں، انہیں یاد رکھتے رہیں۔ اب آپ بڑی راتیں ہوئی، 27ویں شریف ہوئی، شب قدر ہوئی، اور اس طرح کی راتیں ہوئی، تو ان راتوں میں بھی جب آپ اپنے لیے دعا کریں، اپنے مرحومین کو بھی یاد رکھ لیں، روزہ رکھ کر افطار کریں اور کہیں اللہ آج کے روزے کا ثواب میں اپنے مرحومین کو بھیجتا ہوں۔ میرے رب کی رحمت تو دیکھو، دنیا میں آپ کو 1000 روپے دوں اور کہوں 10 آدمیوں کو ڈسٹریبیوٹ کریں تو آپ 100 روپے دیں گے نا۔ اللہ کی رحمت دیکھیں، آپ کے پاس جتنا ثواب ہے آپ پوری سرکار کی امت کو بھیج دیں، سب کو پورا ملے گا، آپ کا بھی کم نہیں ہوگا۔ کیا کمال ہے میرے رب کی رحمت کا، تو پھر بندہ پھر کنجوسی کیوں کرے ایصال ثواب میں، بانٹتا رہے۔ مطلب کہ جب دعا جو ہے اس کے اندر
والدین کے لیے، پیر و مرشد کے لیے اس کو انٹیگرل پارٹ یعنی زبان پہ چڑھ جائے ہمارے. دیکھیں نا، میں نے آج وہ حدیث سنائی نا کہ جو بچہ، جو بیٹا یا بیٹی اپنے والدین کے لیے دعا نہیں کرتے وہ ان کے اس کا رزق کاٹ دیا جاتا ہے. رزق کاٹ دیا. ہمیں اپنی رزق کی تنگی کو اگر دور کرنا ہے تو والدین کے لیے ضرور دعا کرنی ہے. حضور یہ میں ایک چیز ایڈ کروں گا کہ دعوت اسلامی کے تحت پوری دنیا میں اعتکاف کا سلسلہ ہوا ہزاروں مقامات پر، اور اس دفعہ تو کچھ ہم نے اور ڈیولوشن کی تھی کہ اعتکاف زیادہ بڑھا دیے تھے. اور ایک حسن زن ہے کہ جو معتکف اٹھے ہیں کل رات کو، دعوت اسلامی کا جو پیغام ان کو ملا وہ مدنی چینل کے سامنے ہوں گے، اور ان کو جو جدول چلایا گیا ان کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوا. تو الحمدللہ آپ کیا پیغام ان کو اس موقع پہ دینا چاہیں گے؟ یہ ایک ہمارا سیپریٹ سلسلہ ہے جس کا عنوان بھی ایسا ہے. ظاہری بات ہے مرحومین تو سب کے گھروں میں ہوتے ہیں، سب کا کوئی نہ کوئی ایسا ہے جو دنیا سے گیا ہے. اب یہ ان کو بھی ایک میسج چلا جائے ہماری طرف سے. بالکل. دیکھیں، جنہوں نے اعتکاف کیا یا جنہوں نے نہیں کیا، آج ہم اپنے مرحومین کو یاد رکھیں گے تو کل ہمارے بچے ہمیں یاد رکھیں گے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسرا یہ کہ مرحومین جو ہے نا، ہم اس کو یوں کریں کہ مرحومین کے لیے خوب اصال ثواب کریں. یہ سمجھے ہماری طرف سے ان کے لیے گفٹ ہے. بلکہ میں تو ایک مشورہ دوں گا، اگر خاص طور پہ بھائی بہن، والد والدہ، نانا نانی، دادا دادی، یہ بہت کلوز ہیں، یہ بالکل ہمارا فیملی ہے. ان میں سے کوئی چلا گیا نا تو میرا مشورہ ہے اگر اللہ نے نوازا ہے تو ان کے نام کی مسجد بنا دیں. ابھی آپ نے بڑی پیاری بات کہی کہ وہ ہم کہتے بھی ہیں تو لوگ اصال ثواب کرنے میں تھوڑا سا ریلکٹنٹ رہتے ہیں اور سستی بھی کر جاتے ہیں. ہم نکمے لوگ ہیں. ہم مرنے کے بعد 1 مہینہ بہت یاد کریں گے، پھر تھوڑا سلو ہو جائیں گے، پھر 4-6 مہینے سال بعد کبھی یاد کریں گے. لیکن مسجد، مدرسہ، کنواں کھدوانا، جو احادیث میں جو ایسے کام بتائے گئے جو ثواب جاریہ والے ہیں، اب مثال کے طور پہ ہم نے ایک مسجد اور مدرسہ بنا دیا اور ماشاءاللہ دعوت اسلامی ساری دنیا میں بنا رہی ہے. میں تو کوشش کرتا ہوں کہ جب بھی کسی کے یہاں ایصال ثواب کی اجتماع میں جاتا ہوں، نماز جنازہ پڑھانے جاتا ہوں، دعا کرنے جاتا ہوں تو ان کو ضرور ذہن دیتا ہوں. دعوت اسلامی چونکہ ساری دنیا میں بنا رہی ہے نا، تو ہمارے پاس ہر بجٹ کا یہ سمجھے پیکیج ہے. ایون 20 لاکھ روپے، 25 لاکھ روپے میں مسجد بن جاتی ہے. کیونکہ خیبر پختونخوا، بلوچستان غریب علاقے ہیں. اب وہاں کیا ہو گیا، صبح فجر کی اذان ہوئی، امی کو ثواب پہنچ گیا، جماعت ہوئی، مرحوم کو ثواب پہنچ گیا، ظہر ہوئی، ثواب پہنچ گیا. یعنی دن میں روز گفٹ پہنچ رہے ہیں ان کے پاس. یعنی وہ ثواب کی فیکٹری ہم نے لگا دی جس کو ہمیں نہیں چلانا، وہ خود ہی دعوت اسلامی چلاتی رہے گی. ہم نے ایک بار لگا کے دینی ہے. اور آپ نے جو فرمایا کہ ان کے ساتھ ساتھ ہمیں تو کریڈٹ ہو ہی رہا ہے. ہاں، یہ بہت اچھا. ہم نے کہا یار امی کے نام کی مسجد بنائیں، ان کی تو بنی، آپ کو بھی ملے گا، آپ کا ثواب نہیں جانا. یعنی آپ نے فیکٹری ایسی لگائی جس پہ روز پروفٹ آپ کے اکاؤنٹ میں جو ہے نا کریڈٹ ہو رہا ہے. اب آپ سوچیں کہ یہ کتنا اچھا تحفہ ایک بیٹے کی طرف سے والد کے لیے. بلکہ جن کے اپنے بچے فوت ہو گئے، جوان موتیں ہو جاتی ہیں. پچھلے دنوں میں ایک میت والے گھر میں گیا تو والد صاحب بہت رو رہے تھے. ان کا 19 سال کا بیٹا یہاں سے چلا گیا، بہت غمزدہ تھے. میں نے ان کو کہا ایک بات ہے، اللہ نے نوازا بھی بہت تھا. میں نے کہا آپ کا یہ بیٹا زندہ رہتا تو آپ کا جائیداد کا وارث ہوتا. کہتے ہاں. میں نے کہا آپ سے گھر بنا کے دیتے، بالکل دیتا، اس کی شادی کرتا. میں نے کہا آپ بنا دیں اس کے لیے جنت میں گھر. اب میں کیسے بنا سکتا ہوں؟ میں نے کہا شاندار مسجد بنائیں، مدرسہ بنائیں، ثواب جاریہ. آپ بیٹے کے، مرحوم بیٹے کے لیے باپ کی طرف سے گفٹ ہوگا، یہ روز اس کو ثواب ملے گا. کتنا اس کی روح خوش ہوگی کہ میرے والد نے مرنے کے بعد بھی میرے لیے کام کیا. تو اچھا، اس میں ایک اور میں تھوڑی سی جس کو کہے نا نفسیاتی ایک بات کہنا چاہوں گا. ایک آپ کو بہت اچھا بھی لگے گا اور یہ بالکل ریلیونٹ ہے اس ٹاپک سے. جب بھی یہ میں باتیں کر رہا ہوں نا تو کئی لوگوں کا ذہن بن بھی رہا ہوگا، انشاءاللہ بنے گا. انتقال کے تھوڑے دنوں کے اندر ڈیسیجن لے لینا چاہیے. یاد رکھیے گا، دل اس وقت نرم ہوتا ہے، ورنہ اس کے بعد آپ کہیں گے نا یار بات آپ کی ٹھیک ہے، سال بعد کر لیں گے، تو پھر شیطان نے نہیں کرنے دینا. پھر بولیں گے کاروبار سے پیسے نکالنا مشکل ہے تو فلاں جگہ. رائٹ اوے ادھر انتقال ہوا، تیسرے چوتھے دن جو ہے نا جناب آپ فیصلہ کر کے پیمنٹ دے دیں تاکہ کام ہو جائے اس بیچارے کا مرحوم کا. اس کو تو انتظار میں قبر میں. یہ تو ہمارے مبلغین کے لیے بھی آپ کی طرف سے بہت میسج ہے کہ وہ بھی ذہن بنانے کے لیے انہی دنوں کو لے جائیں ان کے پاس اور جا کے یہ الگ سے یاد تازہ ہوتی ہے، غم ہوتا ہے، ان کی کمی محسوس ہوتی ہے. اللہ کی رحمت سے ہم نے بھی یہی کیا. ہماری والدہ کے انتقال کے فوراً بعد فیملی میٹنگ ہم نے کی. بلکہ میری ماں نے تو کمال کیا تھا، میں مشورہ بھی دیتا ہوں. میری والدہ نے تو یہ کیا تھا کہ وہ اپنی جو ہے نا وصیت ہی کر کے چلی گئی کہ میرے چھوڑے گئے مال کا 1/3 جو ہے وہ دعوت اسلامی کو دے دیا جائے. وہ میرے حصال ثواب. وہ آپ کا جو 30% تھا وہ فرض ہو گیا، اب پر واجب ہو گیا. اب ہم اپنے لیے، ہمارے پاس جو آئے گا نا مال ورثے کا، وہ اس کو ڈیڈکٹ کر کے آئے گا. پہلے ہمیں الگ ہی کرنا پڑا اور اللہ کی رحمت سے لاکھوں روپے امی کے الگ ہو گئے. اس پہ کسی کو کوئی اعتراض ہی نہیں تھا، وہ تو تھے امی کے تھے اور ہم نے وہ دے دیا الحمدللہ. تو اگر یہی کام ہم بھی کر جائیں نا، امیر علیہ السلام نے ایک بار مدنی مذاکرے میں ترغیب دلائی تھی کہ اپنی وصیت لکھ جائیں. اور یہ سب سے اچھا طریقہ ہے کہ بھائی پتہ نہیں مرنے کے بعد بچے کریں نہ کریں، ہم اپنا کام، اپنی فکر خود کر لینا. میں عرض کر رہا تھا کہ والدہ نے جس طرح آپ کی وصیت فرمائی، آپ نے ارشاد فرمایا، تو اب وہ جو انہوں نے فرمایا تھا وہ مسجد یا مدرسہ تو پروسیس میں ہوگا، ابھی بن رہا ہوگا. جی الحمدللہ. ہم نے کیا کیا کہ چونکہ ساری دنیا سے محبت کرنے والے عاشقان رسول ہیں اور میرا چونکہ یہ شعبہ بھی ہے مسجدوں میں اور مدرسوں و جامعہ میں بنانا، تو پھر
اچھا ہوا یہ کہ جیسی والدہ کا انتقال ہوا نا تو کئی مدرسے اور مسجد بن رہی تھی، انہوں نے خود ہی رابطہ شروع کر دیا کہ آپ اپنی والدہ کے اصالہ ثواب کے لیے ہمیں سپورٹ کریں. تو پھر ہم نے فیملی میں ڈیسائیڈ کیا کہ ایک پوری بنانے کی بجائے کیوں نہ ہم سب جگہ تھوڑا تھوڑا اپنا حصہ ملا لیں. تو ماشاءاللہ کئی جگہوں پر ترکیب بنائی. ایک ماشاءاللہ یہاں گلشن اقبال میں ہی اللہ کی رحمت سے ہم دو میری فیملی کے کچھ لوگ ہیں وہ بھی اپنی والدہ کے لیے بنانا چاہتے تھے، تو ہم مل کے ماشاءاللہ یہاں ایک مسجد اور امید ہے اس میں مدرسہ بھی ہوگا، اس کی تعمیر جاری ہے. اور باقی جو پیسے تھے وہ ہم نے کوشش کیا کہ مختلف شہروں میں یا مختلف علاقوں میں دیں تاکہ جتنا ڈسٹریبیوٹ ہوگا سب جگہ سے امی کو تحفے پہنچیں. لیکن اللہ کی رحمت سے سبحان بھائی یقیناً آج عید ماں کے بغیر ضرور منائی ہے، لیکن دعوت اسلامی والوں نے جو میری والدہ کے لیے ماشاءاللہ دعائیں کی، نہ صرف ان دنوں میں بلکہ میں آپ کو سچ بتاؤں ابھی میں عمرے پہ تھا، مجھے کئی لوگ بعد میں ملتے تھے کہ ہم نے آپ کی والدہ کے نام کا عمرہ کیا، ہم نے کعبے کے سامنے آپ کی والدہ کے لیے دعا کی، ہم نے قرآن پورا ختم کیا آپ کی والدہ کے حساب سے. یعنی مدینہ شریف میں مجھے لوگ مل کے بتانے، انڈیا کے لوگوں نے بتایا کہ ہم آپ کی والدہ کے لیے کتنی دعائیں کرتے ہیں. تو یہ صدقہ ہے دعوت اسلامی کا. مجھے تو کوئی نہیں جانتا تھا، مجھے اپنی اوقات یاد ہے. آج جو کچھ ہیں آج دنیا میں اگر عزت بھی ہے تو یہ امیر اہل سنت کی دعوت اسلامی کی مہربانی ہے. تو میں تو یہاں مشورہ بھی دوں گا، آج ہم مرحومین کی عید منا کر واپس آئے ہیں، یعنی مرحومین کے پاس جا کر عید کے دن آئے ہیں، تو دنیا سے ہم نے بھی تو جانا ہے نا. ہم اپنے مرحوم ہونے کا انتظار کیوں کر رہے ہیں؟ اس سے پہلے اس مدنی ماحول کو اپنا لیں. یہ ماحول مرنے کے بعد نہیں بھولتا، یہ ماحول ہمیں مرنے کے بعد بھی یاد رکھتا ہے. یہ اسلامی بھائی ایصال ثواب مرنے کے بعد بھی کرتے ہیں. اور حضور اس میں ایک لیسن بہت بڑا یہ بھی ہے کہ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دلائیں، اپنے بچوں کو یہ بتائیں کہ وہ جب اس چیز کو سمجھیں گے، سیکھیں گے، پڑھیں گے، تبھی تو وہ ایصال ثواب کی فکر کریں گے. اور جتنا اولاد کی طرف سے، جس طرح آج ہم نے سیکھا آپ سے کہ اولاد کی طرف سے ایصال ثواب ہوتا ہے، اور جتنی قرآن کے ساتھ وہ کریں گے جس طرح آپ اپنی والدہ کے لیے کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں والدہ کے انتقال کے بعد ایک اور کمال یہ ہوا کہ کئی ہمارے خاندان میں بھی اور کئی اور جگہوں پر سے بھی اطلاع آئی کہ اسلامی بہنوں نے اپنے بچوں کو کہا ہمارے بچوں کو دعوت اسلامی میں لے جاؤ. کہ جب بچہ دعوت اسلامی میں ہو تو ماں کو اتنا فائدہ ملتا ہے، اتنے لوگ اس کے لیے دعا کرتے ہیں، اتنا ایصال ثواب. باپا نے ماشاءاللہ جو جنازہ پڑھایا تو میرے اپنی فیملی کی کئی فیملیز نے رابطہ کیا کہ آپ ہمارے بچوں کو بھی دعوت اسلامی میں لے جائیں. تو ہمارے بچے نیک ہوں گے تو ہمارے مرنے کے بعد بھی تو ہمیں کام آئے گا. تو یہ واقعی سوچ ہونی چاہیے، اور الحمدللہ یہ مدنی ماحول کی برکت ہے. بہت اچھا لگا آج آپ سب فجر سے ہمارے ساتھ ہیں. آئیے انشاءاللہ آج ہمارا سلسلہ مدنی چل کے ناظرین کمپلیٹ ہوا، اور امید ہے کہ آپ اس سے بہت کچھ سیکھیں گے اور آئندہ انشاءاللہ قبرستان کے آداب کے ساتھ انشاءاللہ حاضری دیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم.